انتہا چار سو شام غم کو بکو کربلا، عرض کشمیر پر ظلم کی انتہا، چار سو شام غم کو بکو کربلا، عرض کشمیر پر ظلم کی انتہا، چار سو شام غم کو بکو کربلا، روز و شب ظلم شام و سحر گھر میں گھس کر سرے راہ گزرے ظلم ہے، روز و شب ظلم شام و سحر ظلم ہے، گھر میں گھس کر سرے راہ گزرے ظلم ہے، بچوں بوڑھوں خواتین زنجیر ٹوٹنے کی آواز آ رہی ہے، زنجیر ٹوٹنے کی آواز آ رہی ہے، ہر دشمن وطن پر دہشت سی چھا رہی ہے، زنجیر ٹوٹنے کی آواز آ رہی ہے، ہم انتظامیہ نے کشمیری مزدور کو سنا پیش کرتے ہیں کہ وہ ہمارے قافلے کے مقبول وہاں میں کام کر رہے ہیں، یہی پیغام ہے کہ ان کے ساتھ اظہار یکجہتی کرنے والے وہ پر امن رہیں، ہماری کال ہے، ہماری کال کو جو ہے وہ فالو کریں اور ڈسپلن کا خاص خیال رکھا جائے، ہم مہذب دنیا کے اندر اپنے آپ کو مہذب ثابت کرنا چاہتے ہیں، ہمارے ساتھ جس قسم کے حالات پیدا ہوں بولتا ہوں گے ہمت حوصلے آج کا یہ کاروبار جموں کشمیر لبریشن فرنٹ کی قیادت میں 5 اگست 2019 کو ہندوستان کے استحکام کے خلاف جس نے پوری